किसी अरबी को अरबी ज़बान में ईद मुबारक, रमज़ान मुबारक, उम्रा मुबारक, रोज़ा मुबारक किस तरह से कहा जाता है, आज की वीडियो इस टॉपिक पर बनाई जाएगी। तो वेलकम बैक हो गया अनदर वीडियो में। दोस्तों, कैसे मिजाज आप सबके, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और रोज़े भी आप लोगों ने रख लिए होंगे और उम्मीद है कि ईद भी मना रहे होंगे। तो ईद का खुशी का मौका है, किस तरह लोग एक दूसरे को जो मुसलमान हैं मिलते हैं और एक दूसरे को ईद मुबारक कहते हैं, उम्रा मुबारक कहते हैं या रमज़ान मुबारक कहते हैं। आज जो है इन जुमलों की जो है हमने लाइन लगा दी है, ठीक है। एक एक लफ्ज़ के बारे में बताया जाएगा और किस तरह से जवाब दिया जाता है। जैसे मिसाल के तौर पर किसी ने आपको आकर ईद मुबारक कहा तो उसके रिप्लाई में क्या कहना है, या अगर किसी ने आपको आकर दुआ दी है, उम्रा मुबारक कहा है या किसी भी किस्म की उसने आपको दुआ दी है तो उसके रिप्लाई में आप क्या बोलेंगे। आज का जो पर्पस है वीडियो का वो इस टॉपिक पर बनाया जा रहा है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें। 2000 years later. जी दोस्तों, सबसे पहले जो है मैं ईद के बारे में बोलूँगा क्योंकि ईद का मौका आ गया है। ईद मुबारक, ईद मुबारक को ईद मुबारक ही कहा जाता है, ठीक है। या हम कह सकते हैं ईद कुम मुबारक। जब आपने किसी अरेबिक को जाके बोला है ईद मुबारक या ईद कुम मुबारक, यानी कि आपकी ईद आपको मुबारक हो, तो इसके रिप्लाई में बोलेंगे अलैना व अलैक, यानी कि मुझे भी और मुझ पर भी और आप पर भी मुबारक हो या बरकत हो, ठीक है। ईद मुबारक अलैना व अलैक, ठीक है। या आप ये कह सकते हैं जब भी कोई खुशखबरी हो, क्योंकि मुबारक का मतलब होता है खुशखबरी, खुशी का मौका, बरकत का मौका, ठीक है। तो अल्लाह बारिक फ़ीक ये भी बोल सकते हैं, यानी कि अल्लाह तुम्हें भी इस चीज़ की बरकत दे, किसकी, ईद की बरकत दे, ठीक है। तो सबसे पहला जुमला है मिनल आइदीन वल फाइजीन, मिनल आइदीन वल फाइजीन, यानी कि अल्लाह करे तुम भी ईद मनाने वालों और कामयाब होने वालों में शामिल हो, ठीक है। आइदीन यानी कि ईद मनाने वालों में, और अल्फाइजीन यानी कि कामयाबी, कोई फ़तह, फ़तह को बोलते हैं फ़ाइज़, ठीक है। फ़ाइजीन यानी कि कामयाब होने वालों में शामिल हो जाओ, ठीक है। तो जब भी आपने किसी अरबिक को जाके डायरेक्ट ऐसे बोल देना है मिनल आइदीन वल फाइजीन, ठीक है। तो आगे से वो क्या रिप्लाई करेगा, अगर उसने आपको अगर बोला है या आप क्या रिप्लाई करेंगे, आप बोलेंगे मिनल सालिमीन वल गानिमीन, मिनल सालिमीन वल गानिमीन, यानी कि अल्लाह करे तुम सलामत और कामयाब रहो, ठीक है। सालिमीन का मतलब सलामती है, यानी कि अल्लाह करे तुम सलामत रहो, ये एक सलाम करने का सालिमीन, यानी कि जो फलाह पाने वाले हैं, सलामती पाने वाले हैं, उनमें शामिल हो। वल गानिमीन, और कामयाब होने वालों में जो है आप पाए जाओ, ठीक है। और इसके अलावा वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि न्यू बैच इंशाल्लाह ईद के बाद स्टार्ट हो रहा है। तो जो लोग भी स्पोकन अरेबिक सीखना चाहते हैं तो हमारे इस बैच में शमूलियत करें। ज़्यादा लोगों का बैच मैं नहीं बनाता, ठीक है, कम लोग इसमें ऐड करता हूँ, कम सीटें हैं। अगर आप लोग भी विलिंग हैं, जो लोग स्पोकन सीखना चाहते हैं, तो दिए गए इस व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें। और याद रहे कि ये कोर्सेज़ पेड हैं, फ्री नहीं हैं, तो इसकी डिटेल्स जो है आप लोगों को व्हाट्सएप पर दे दी जाएंगी। तो जो लोग भी विलिंग हैं, जो लोग चाहते हैं कि टाइम से पहले अरेबिक सीख जाएँ, तो इस बैच में शमूलियत करें, क्योंकि इस बैच में आप लोगों को बहुत कुछ सिखाया जाएगा। तो वक्त मत ज़ाया करें, अरेबिक सीखने के लिए ये कोर्स भी ज्वाइन करें ताकि आप लोगों को मज़ीद अवेयरनेस है कि किस तरह लोकल स्पोकन बोली जाती है। तो चले अब हम आगे बढ़ते हैं। और इसके अलावा अगर आपने किसी को उम्रा मुबारक कहना है तो आप जस्ट उम्रा मुबारक ही कहेंगे, ठीक है। ऐसा कोई लफ्ज़ निकला नहीं कि आप कुछ और बोलें। तो इसके रिप्लाई में क्या कहा जाएगा, अल्लाह बारिक फ़ीक, या आप बोलेंगे तकब्बलल्लाह मिन्ना व मिनकुम। तो अल्फाज जैसा कि मैंने आपको स्टार्ट में बताए हैं, अल्लाह बारिक फ़ीक, या फिर आप बोलेंगे तकब्बलल्लाह मिन्ना व मिनकुम, ठीक है। किसी भी मुबारकबाद के लिए, किसी भी मुबारकबाद के लिए आपने ये 3 रिप्लाई जो है ना अपने जहन में रख लेने हैं, ठीक है। एक तो ये था अल्लाह बारिक फ़ीक, ठीक है। जैसे कोई शख्स आकर आपको कहता है मबरूक, जस्ट मबरूक कहता है, फिर भी आप बोलेंगे अल्लाह बारिक फ़ीक। ईद मुबारक, उम्रा मुबारक, सियाम मुबारक, रमज़ान मुबारक, अल्लाह बारिक फ़ीक, ठीक है। या फिर दूसरा भी नोट कर ले, अलैना व अलैक, मुझे भी हो तुम पर भी हो, ठीक है, मुबारकबाद।
اور تیسرا ہے تقبل اللہ منا و منکم. یہ 3 سافٹ رپلائی اپنے پاس نوٹ کر لیں, کاپی میں نوٹ کر لیں, اسکرین شاٹ لے لیں, جو کچھ مرضی کر لیں. جب بھی کوئی عربی آپ کے پاس آ گیا ہے, اس نے عید مبارک کہا ہے, رمضان مبارک, سیام مبارک, کچھ بھی کہا ہے, مبارک دیا ہے, تو آپ نے یہ 3 رپلائی دینے ہیں. علینا و علیک, اللہ بارک فیک, تقبل اللہ منا و منکم. ٹھیک ہے, یہ اپنے ذہن میں بٹھا لیں, میں بار بار نہیں بتاؤں گا. تو چلے اب ہم نیکسٹ جملے کی طرف جاتے ہیں کہ اور کیا کیا بولا جاتا ہے. ٹھیک ہے, آج کی ویڈیو بہت ہی زبردست ہونے والی ہے. میں نے بالکل ڈیٹیل کے ساتھ اس کو جو ہے بنانے کی کوشش کی ہے, تو اس ویڈیو کو کوشش کیجیے گا سکپ مت کیجیے گا. ٹھیک ہے, ایک ایک جملہ آپ لوگوں کے لیے جو ہے, کیونکہ آپ لوگ بعض اوقات کچھ لوگ ایسے عربیوں کے ساتھ رہ رہے ہوتے ہیں تو جن کے ساتھ جو ہے یہ جو جملے ہیں, جو فقرات ہیں, ان کی عبارت آپ لوگوں کو آنی چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا, اس کے بعد ایک اور لفظ بڑا فیمس ہے, آپ لوگ سوچ ہی رہے ہوں گے, کل عام وانتم بخیر. کل عام وانتم بخیر, یعنی کہ ہر سال تم پر خیریت اور عافیت ہو. کل عام کا مطلب ہوتا ہے ہر سال, یا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں وکل سنہ وانتم بخیر. ٹھیک ہے, وانت بخیر یا انتم بخیر ایک ہی بات ہے. انتم جمع کے لیے ہے اور ایک فرد کے لیے وانت بخیر. کل سنہ یا کل عام وانتم بخیر. ٹھیک ہے, یعنی کہ ہر سال تم پر خیریت اور سلامتی ہو. اور یہ زیادہ تر عید کے موقع پہ کہا جاتا ہے, کیونکہ پورے سال کے بعد عید آتی ہے تو یہ تب کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ایک اور جملہ ہے, اللہ یسعدک فی ھذا العید. اللہ یسعدک فی ھذا العید, یعنی کہ اللہ تمہیں اس عید پر خوش رکھے. ھذا العید یعنی کہ اس عید پر خوش رکھے. یسعدک یعنی کہ تمہیں خوشیاں عطا فرمائے, تمہیں خوش رکھے. ٹھیک ہے, اور اس کی برکت دے, یہ بھی بول سکتے ہیں. تو اس کے رپلائی میں بھی ٹھیک آپ ویسے بولیں گے, علینا و علیک, تقبل اللہ منا و منکم. ٹھیک ہے, اس کے رپلائی میں بھی آپ نے وہی بولنا ہے, وہی 3 لائنیں اپنے ذہن میں بٹھا لیں. ٹھیک ہے, رپلائی میں آپ نے وہی 3 ہی بولنے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے رمضان مبارک اگر آپ کو کوئی کہتا ہے, جیسا کہ اب تو ماشاءاللہ سے رمضان گزر گیا ہے, تو نیکسٹ ایئر بشرط زندگی اگر ہم زندہ رہے یا آپ زندہ رہے, تو اگر آپ کو کوئی شخص آ کر کہتا ہے رمضان مبارک, تو اس کے رپلائی میں کیا کہیں گے؟ تو اس کے رپلائی میں تھوڑا سا فرق ہے. اللہ یبارک لک فی ھذا الشہر, یعنی کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اس مہینے کی برکت عطا فرمائے. ٹھیک ہے, یعنی کہ اللہ تم پر برکت کرے اور اس مہینے میں خیر عطا فرمائے. ھذا الشہر یعنی کہ اس مہینے کو, ھذا شہر بولتے ہیں اس مہینے کو, یعنی کہ اس مہینے کی تمہیں برکت عطا فرمائے. ٹھیک ہے, اللہ یبارک لک فی ھذا الشہر. اس کے بعد اگر کوئی شخص آپ کو آ کر کہتا ہے سیام مبارک, تو اس کی بھی ایک چھوٹی سی جو ہے دعا ہے, وہ آپ کہیں گے اللہ یتقبل منا و منکم الصیام والقیام. الصیام والقیام یعنی کہ اس کا مطلب بنے گا اللہ ہم سب کے روزے اور قیام قبول کرے. ٹھیک ہے, منا و منکم ہمارے اور تمہارے, ہمارے اور تمہارے. ٹھیک ہے, الصیام والقیام یعنی کہ ہم نے جو قیام کیا, جو نمازیں وغیرہ پڑھیں, اس کو بھی قبول کرے, اور سیام یعنی کہ جو روزے رکھے. ٹھیک ہے, دوبارہ سے سن لیں, اللہ یتقبل منا و منکم الصیام والقیام یعنی کہ اللہ ہم سب کے روزے اور قیام کو قبول فرمائے. ٹھیک ہے, یہ ایک بہت ہی خوبصورت دعا ہے, اس کو بھی آپ نوٹ کر لیں. اللہ یتقبل و یغفر لنا جميعا. یغفر لنا کا تو مطلب آپ کو آ گیا ہوگا کہ ہماری بخشش فرمائے. جمع یعنی کہ ہم سب کی. ٹھیک ہے, اللہ یتقبل و یغفر لنا جميعا یعنی کہ اللہ قبول کرے اور ہم سب کو بخش دے. ٹھیک ہے, یغفر لنا ہم سب کو بخش دے. ٹھیک ہے, یہ بھی بڑی خوبصورت دعا ہے, خاص کر جب آپ کو کوئی اتنی ساری جو ہے مبارکباد دے دے, رمضان مبارک, عید مبارک, سیام مبارک, عمرہ مبارک, تو اس کے رپلائی میں اگر آپ یہ چھوٹی سی دعا پڑھیں گے تو میں کہتا ہوں کیا ہی بات ہے. ٹھیک ہے, ایک تو یہ اجر ثواب ہے, اور رپلائی کرنے کا بھی بڑا ہی ایک خوبصورت انداز ہے, اور وہ عبادت سے منسلک ہے. جیسے کہ رمضان مبارک میں لوگ عبادات کرتے ہیں, تو اس میں بولتے ہیں اللہ یسہل لک العبادہ فی ھذا الشہر, یعنی کہ اللہ یسہل لک العبادہ فی ھذا الشہر یعنی کہ اللہ تمہارے لیے اس مہینے میں عبادت کو آسان کرے, آسان کرے. ٹھیک ہے نا, یسہل لک, یسہل لک یعنی کہ تمہارے لیے تمہیں آسانی پیدا کرے. ٹھیک ہے نا, پہلے تو ہم سیکھ رہے تھے یتقبل اللہ منا و منکم, قبول فرمائے, لیکن اس چیز کو آسانی کے لیے کہا جا رہا ہے اللہ یسہل لک
اللہ یسہل لک العبادہ فی ھذا الشہر، یعنی کہ اللہ تمہارے لیے اس مہینے میں عبادت کو آسان کرے، ٹھیک ہے۔ اور ایک آخری جو ہے دعا ہے، ویسے تو بہت ساری ہیں، میں چند جو ہے دعائیں آپ لوگوں کے لیے لے کے آیا ہوں جو کہ لوکل سپوکن میں بولی جاتی ہیں، اسٹریٹ کنورسیشن میں بولی جاتی ہیں، عام ہے یہ چیزیں، ٹھیک ہے۔ ویسے تو اور بھی بہت ساری دعائیں ہیں، تو میں نے سوچا کہ جسٹ وہ چیزیں آپ لوگوں کو بتاؤں جو کہ بہت زیادہ استعمال کی جاتی ہیں۔ اور آخری دعا وہ یہ ہے، اللہ یسہل لنا ولک ویرزقنا الاخلاص، اور اس کے لفظی معنی بنیں گے اللہ ہم سب کے لیے آسان کرے اور ہمیں اخلاص عطا فرمائے، ٹھیک ہے۔ اللہ یسہل لنا ولک یرزقنا الاخلاص، یعنی کہ اللہ ہم سب کے لیے آسانی پیدا کرے اور اخلاص عطا فرمائے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھے وہ چند کلمات جو کہ عید، رمضان، ٹھیک ہے، کسی بھی خوشی کے موقع پر بولے جاتے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو کس طرح سے لگی کامنٹس میں ضرور بتایا کریں، آپ کی رائے ہمارے لیے بہت ہی قیمتی ہے، بہت ہی مجھے انتظار رہتا ہے کہ آپ لوگ کیا سیکھ رہے ہیں اور آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو کس طرح سے لگی، اس کا جو ہے ذکر آپ کامنٹس میں ضرور کیا کریں۔ تو عید منائیں اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور اپنا خیال رکھیں، درود شریف پڑھتے رہیں، صلی اللہ علیہ الحبیب، ٹیک کیئر، مع السلامہ۔